صوبائی کابینہ نے بلوچستان چائلڈ ریسٹورنٹ بل 2023 کی منظوری دے دی۔ بل کے تحت 18 سال سے کم عمر بچوں کی شادیوں کی ممانعت ہوگی۔ کوئٹہ میں وزیر اعلیٰ بلوچستان کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کے اجلاس میں اہم فیصلے کیے گئے۔ کابینہ نے بلوچستان ویمن ڈیولپمنٹ سیکٹر کے 5 سالہ پلان اور وائس چانسلرز کی تعیناتی سے متعلق سرچ کمیٹی کی سفارشات کی منظوری دے دی۔ کابینہ نے جیڈا کی 37 کنٹریکٹ ملازمین کی مستقلی کی بھی منظوری دی، جبکہ اواران میں جی او آر کالونی کی تعمیر سے متعلق تخمینہ لاگت کو بڑھانے کی منظوری بھی دی گئی۔ بلوچستان کابینہ نے کڈنی سینٹر کوئٹہ کے لیے نئے ترقیاتی منصوبوں کے نظر ثانی شدہ پی سی ون کو منظور کر لیا۔ بلوچستان لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں نیا سیکشن 24A کو شامل کرنے کی بھی منظوری دی گئی ہے۔